Yeah. عظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم این اسما العلی فیمہ یتی وزقر وزن کلی واحدم منہا رب شراہلی صدری و یسرلی امری واخل القدہ تم لسانی یفقا قولی کولی ربی یسر ولا توسر و بالخیر آمین یا رب العالمین دوسر الحت اللہ ربیعہ خیر نعتقین تیسری کتاب کا ساتواں سبق اور ساتویں سبق کی تمارین الحمدللہ ہم کر رہے ہیں پانچ تمرین اس سے پہلے ہم کر چکے ہیں اور آج چھٹی تمرین آپ کے سامنے موجود ہے اور اس سبق میں یا پانچ تمرین میں ڈاکٹر عبد الرحیم صاحب نے ہمیں کیا بتانے کی کوشش کی ہے ذہن میں تازہ کر لیں سبق میں ڈاکٹر عبد الرحیم صاحب نے ہمیں اسم العالی کے اوزان وہ سکھائے تین اوزان ہمارے سامنے آئے جی ایک مفعال کا وزن تھا ایک مفعل کا وزن تھا اور تیسرا مف علاطن کا وزن تھا تو ان تین اوزان کے ساتھ پچھلی تمارین میں ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب نے ہمیں مختلف الفاظ کی پریکٹس بھی کروائی اور مختلف اسماع العالی ہم نے بنائے تو آج جو تمرین ہے اس میں دیکھتے ہیں عبارت میں نے پڑھ دی ہے امید کرتا ہوں ترجمہ بھی آپ نے کر لیا ہوگا اور مزید اس میں گرامیٹیکلی ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں جی این این او تعینن بہت دفعہ لفظ میں بول چکا ہوں آپ بھی سن سن کے اس کو اچھی طرح یاد کر چکے ہیں این تعین کرنی ہے آپ نے کس کی اسماء العالتی اسماء آلیٰ کی تعین کرنی ہے کس میں کرنی ہے فی ما یاتی اس میں جو یاتی آ رہا ہے آنے والے میں ٹھیک ہے آنے والے میں ماں یاتی یہ ماں مستریہ تو ما یاتی یعنی آنے والے میں اسماء العلیٰ کی تعین کرنی ہے اور کیا کرنا ہے وذکر ذکر کرنا ہے وزن کلی واحدن منہا وزنا کلی واحدن پیچیدہ مرکب اضافی ہر ایک کا وزن اور وزنا کی نصب کیوں ہے یہ اذکر کے لیے مفہول ہے اور منہا یہ متعلق ہو گیا اذکر کے تو یہ پورا جملہ آپ کا فعلیہ بن گیا وزقر فیل اپنے فائل اپنے مفہول اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا اور جملہ فعلیہ چونکہ فیل امر ہے اس لیے ہم اسے جملہ فعلیہ انشائیہ کہیں گے اگر یہ جملہ سیدھا ہوتا جملہ فیلیہ خبریہ کہہ دیتے تو نیچے کچھ احادیث ہیں جی دیکھتے ہیں ان احادیث میں جیسے میں نے کہا نا قرآن میں آپ کو ایگزامپلز ایک, ایک عادی شاید کوئی مل جائے اسم اللہ کی جیسے مفتاح کی جمع مفاتیح آئی ہے کہ چابیاں تو اس حوالے لیکن حدیث میں آپ کو ایگزامپلز ملیں گی جو کہ ڈاکٹر صاحب نے یہاں پر رکھی ہیں تو بڑی اہم چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں گی جی اسی معنی کچھ احادیث ہم گریمیٹیکلی دیکھ سکیں گے تو پہلی حدیث ہے کہ ان ابی حریرہ تا رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کال اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں کیوں لفظ کو کیسے پڑھ رہا ہوں ان ابی حریرہ تا حریرہ گولتا والا آپ کہہ لیں کہ نام مرد کا نام مصرف ہوتا ہے مضافلہ کے طور پہ آیا تو زبر کے ساتھ ہی آئے گی رضی اللہ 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 اس کا فائلہ ہے اس لیے میں اسے رفع میں پڑھ رہا ہوں انہو اور اس کے بعد انہ آ رہا ہے تو انہ آپ کو پتہ ہے انہ کے بعد ایک قسم ہوگا جو کہ منصوب ہوگا اس لیے میں اس کو رسول اللہ پڑھ رہا ہوں انہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاطر فرمایا حضرت ابو ریرا رہ روایت کرتے ہیں کہ المؤمنو المؤمن پہلا لفظ جو ہے وہ رفع میں میں رکھ رہا ہوں مفتا بنا رہا ہوں اور اس کے آگے خبر لا رہا ہوں مر آت المؤمنو مر المومنی بڑی مشہور حدیث ہے اکثر آپ سنتے ہیں کہ مومن مومن کا آئینہ ہوتا ہے تو یہاں پر آپ کا جو اسم العالی استعمال ہوا ہے وہ کیا ہے جی مر آتن مف کے وزن پہ ہے را حمزہ یا اس کا مادہ ہے وہ بھی ڈیٹیل ہم نے رکھ دی سامنے دوسری حدیث فی حدیث in, ایک حدیث میں آپ دیکھیں فی کے بعد جر میں پڑھنا میں نے اس حدیث واحد لفظ ہے اور اشرام نہیں لگا ہوا تو میں اسے منصرف ٹریٹ کروں گا اور تنوین اس پہ پڑھوں گا فی حدیث ان ایک حدیث میں نزلہ نزلہ رسول اللہ ہی, نزلہ فعل ہے اور اس کا فائل میں اللہ کے رسول کو بنا رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اترے نزلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرکاتن یعنی اب وہ مرکاہ پہلے کس کا ہے وہ بھی زیادہ نوٹ کر لیں منل ممبر ممبر کی مرکا مرکا سیڑھی آپ کی سٹیرز جو ہیں نا اس کے لیے لفظ استعمال ہو رہا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کی سیڑھیوں پر اترے ٹھیک تو یہ مرکاتن کا لفظ جو ہے یہ آپ کا اسم لالا ہے را قاف یا مادے سے استعمال ہوا ہے اور مف عالت ان کے وزن پر آیا ہے ٹھیک ہے باقی آگے وہ اوپشن... انہوں نے ریفرنسز بھی دیے ہیں جی ماشاءاللہ بڑی محنت کی ہے رواہو ابو داود اور یہاں پر رواہو احمد تیسری حدیث یا تیسرے جملے میں ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب جو لائے ہیں اس میں یہ الفاظ ہیں کہ تافن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کیا طافن نبیو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کیا فی حجت الوداعی حجت الوداع کے موقع پر الب ایرن ب ایر کسے کہتے ہیں اونٹ کو ایک اونٹ پر آپ صبح نے حجت الوداع کے موقع پر طواف کیا یستلم تعلیم الرکنا یس yes, استلام آپ کو پتہ ہے نا یعنی جب آپ طواف کرتے ہیں تو آپ استلام کرتے ہیں تو وہاں پر استلام کرنا تو آپ نے پھر استلام کرتے ہوئے رکن کا رکن یعنی حجرِ اسود کا استلام کرتے ہوئے اسے ہم حال بنا لیں گے بل مہجن یہ لفظ ہے جی اصل میں اسم العالی مہجن ہا جیم نون مادہ یہ استعمال ہوتا ہے ایسی لکڑی کے لیے جس کا آگے کا سرا جو ہے مڑا ہوا ہو ٹھیک تو اس سے مفعل کے وزن پہ مہجن جو لفظ بنا اس کے معنی ہوں گے سٹک، لاٹھی یعنی وہ لاٹھی ہوتی ہے ایک تو سٹک ہوتی نا بالکل آپ نے دیکھی ہوگی کہ سیدھی ہوتی ہے اس کا ایسا بنا ایک لاٹھی بالکل جیسے امبریلا والی یعنی اسے ہم جب اس طرح پکڑتے ہیں تو نیچے آ جاتی ہے اسی طرح لاٹھی کیا ہوتا ہے کہ اوپر سے وہ مڑی ہوئی ہوتی ہے تو اس کے لیے عربی زبان میں مہجن کا لفظ استعمال ہوا ہے تو یہ مہجن یہ متفقن علیہ روایت ہے تو مہجن لاٹھی یہ اسم العلیٰ اور مفعل کے وزن پر آ گیا جی ٹھیک ہو گیا چوتھی حدیث ان عبد ان حرفے جا رہا ہے تو اس لیے میں دال پہ زیر پڑھ رہا ہوں ان عبد ابن عباس رضی اللہ عنہما قال انہما کیوں لگا جی بہت دفعہ پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں عبداللہ اور عباس دونوں صحابہ تھے دونوں ایمان لائے لہٰذا رضی اللہ عنہما کہا جائے گا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ عنہما اگر ایک یعنی بیٹا صحابی ہوتا اور باپ صحابی نہ ہوتا یعنی نان مسلم ہوتا تو پھر ہم صرف رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ٹھیک ہے یہ چیزیں سمجھ میں آپ کو آنی چاہیے بہرحال ان عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ عنہما قال نہا نہا ینہا منع کرنا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کس سے منع فرمایا ان کلی زین آابن مینس سبا سبا کا لفظ جو ہے یہ درندوں کے لیے استعمال ہوتا ہے جی درندہ ٹھیک ہے درندہ کسے کہتے ہیں جو کہ چیر پھاڑ کر کھاتا ہے اور زیناب آب کہتے ہیں یہ جو دانت ہوتے ہیں نا نوکیلے دانت نوکیلے دانتوں والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے درندوں میں سے نوکیلے دانت والوں کو ان سے منع فرمایا ہے وَأَن اور کس سے منع فرمایا ہے وہ كُلِّ زی مخلب زی مخلب کہتے ہیں جی منت تیری پرندوں میں سے وہ جو پنجوں سے شکار کرتے ہیں ٹھیک ہے یعنی جانوروں میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ جانور ہیں وہ بھی ظاہر بات ہے شکار جانوروں کی زندگی جو ہے وہ ایک دوسرے کو کھا پی کر ہی گزرتی ہے اس طرح پرندوں میں بھی آپ کو بڑا جو ہے چھوٹے پر ڈومینیٹ کرتا ہے تو اس حوالے سے جانوروں میں جو منع کی ہیں وہ یہ جن کے دانت ہوتے ہیں ٹھیک ہے یعنی وہ نوکیلے دانت ہوتے ہیں اس سے وہ شکار کرتے اور پرندوں میں ان کو جو پنجوں سے شکار کر کر کھاتے ہیں تو ان دونوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے چار یہ احادیث الحمدللہ چھوٹی چھوٹی احادیث ہمارے سامنے آگئیں ان چاروں احادیث میں جو اسم العالی کے اوزان استعمال ہوئے ہیں وہ ذرا دوبارہ ذہن میں تازہ کر لیں مرآت تھا مف کا وزن مرکات بھی مف کا وزن اور مہجن مفعل کا وزن اور مخلب مفعل کا وزن تو اگر وزن کوئی استعمال نہیں ہوا تین اوزان میں سے تو مفتاح یعنی مفعال کا وزن استعمال نہیں ہوا جی جی ساتویں تمرین ہے استخرج باہر نکالنا ہے آپ نے کیا باہر نکالنا ہے ماں فدرسی اس کو جو سبق میں ہے اب ماں کے بیان کے لیے آ رہا ہے من اس لیے من بیانیہ کہلائے گا من اسماء اللہ اسماء اسماع آلہ میں سے یعنی درس میں سبق میں استعمال ہونے والے جو اسماء آلہ ہیں ان کو آپ نے باہر نکالنا ہے وذکر اور کیا کرنا ہے ذکر کرنا ہے وزنہ کلی واحد منہا ان میں سے ہر ایک کا وزن بھی والفعل فیل اشتق اشتوکا اور اس فیل کو بھی ذکر کرنا ہے جس سے اسے مجھ تک کیا گیا ہے ڈرائیو کیا گیا ہے اب یہاں پر فیل کر دیا یا تو وہ جو پچھلی عبارت تھی پچھلے اسباق کی وہی کاپی ہو گئی ہے یا پھر یعنی مصدر سے آپ نے کہا تھا نا ڈاکٹر صاحب نے کہ مصدر سے یہ اس کا اشتقاق ہوتا ہے تو یہاں پر پھر وہ فیل ذکر ہو گیا کیونکہ پچھلے اسباق کے سوالوں میں یہی عبارت تھی نارملی تو اس لیے شاید وہی عبارت کاپی ہو گئی ہوگی والم بہرحال مین مقصد کیا ہے سوال کا وہ آپ سمجھ لیں کہ سبق میں سے آپ نے اسماء اعلیٰ جو ہیں استعمال ہوئے ان کو نکالنا ہے اور وزن استعمال کرنا ہے ان کا وزن بیان کرنا ہے وزن ذکر کرنا ہے اور اس فعل کو بھی ذکر کرنا ہے جس سے ان کا اشتقاق ہوا ہے یعنی ان کو ڈرائیو کیا گیا ہے اور یہ سوال ویسے تو آپ کا ہے لیکن یہ میں آپ کے لیے پچھلے سبقوں کے اس سوال کی طرح حل کر کے لائے ہوں تو دیکھتے ہیں جی سبق سے کیا جواب نکلا تین کولمز کی شکل میں آ گیا جی آپ کے سامنے ایک کالم میں اسم العالی ہیڈنگ دے دی گئی دوسرے میں وزن ہو اس کا وزن آ گیا اور تیسرے میں الفیل العزیشتہ من ہو اس فیل کا ذکر کیا گیا جس سے وہ بنایا گیا جس سے ڈرائیو کیا گیا جی پہلا لفظ آیا تھا جی مغرفتن رفاتن مغرافا جب ہیشام صاحب نے پوچھا تھا ام احمد سے کہ آپ کو بازار سے کچھ چاہیے تو انہوں نے کہا جی مجھے مغرفت تن ایک مغرفہ چاہیے ایک مکلاح چاہیے ایک مکواہ چاہیے اور ایک مکس چاہیے تو شروع میں ہی جو چار چیزیں چاہیے تھیں وہ ساری موجود ہیں یہاں پر مغرفہ تن مفعلہ تن کا وزن ہے بالکل واضح ہے ماشاءاللہ وزن آپ کو پہچان کرنا اب آگیا ہے ہے تن بھی مفعلہ تن کا وزن ہے مکواتن بھی مفعلہ تن کا وزن ہے اور مکسن جو ہے یہ مفعلن کا وزن ہے ٹھیک ہے باقی مغرافتن غرفہ سے ہے مکلاہ جو ہے کلا سے ہے مکواہ گوا سے ہے اور مکس جو ہے یہ قصہ یا قصو سے ہے ٹھیک ہو گیا اس کے بعد احمد سے بھی پھر پوچھا ہشام نے کہ آپ کو تو کچھ نہیں چاہیے تو انہوں نے کہا کہ جی مجھے بھی چاہیے اور کیا کیا چاہیے انہوں نے کہا جی مجھے ایک مسترہ ایک ممہا اور ایک مبراہ یہ تین چیزیں چاہیے مسترہ تن مفعلہ تن کا وزن ہے سترہ سکیل ممہا مفعلہ تن کا وزن ہے مہا یمہو مٹانا ایریز کرنا اور مبراہ یہ مفعلہ تن کا وزن ہے تو زیادہ وزن آپ کے سامنے مفعلہ تن کے ہی آ رہے ہیں اور ایک وزن مفعلہ آل کا وزن آیا ہے مفتاح بالکل سبق کے آخری لائن میں تھا کہ انہوں نے کہا کہ چابی میری جو ہے وہ لا دو میں لفٹ کے پاس ہوں اور لفٹ بھی نیچے آ رہی ہے تو مفتاح کا وزن جو ہے مفعال ہے جو کہ فتح یفتح سے ہے اور مسعد جو ہے یہ مفعل کا وزن ہے جو کہ سعیدہ یسعدو سے ہے تو گویا دو آپ کے سبق میں استعمال ہونے والے اسم العالی جو ہیں وہ مف کے وزن پر ہیں ایک جو ہے وہ مفعال کے وزن پر آیا اور باقی ایک دو تین چار پانچ چھے اسم العالی جو ہیں وہ مف ان کے وزن پر استعمال ہوئے تو الحمدللہ وزن پہچاننا بس آپ سیکھ لیں تو اس طرح قرآن مجید میں جب الفاظ آئیں گے اسم آئیں گے تو ان کا وزن آپ پہچان کر انشاءاللہ شاء اسے جان سکیں گے کہ اسم الفائل کا وزن ہے اسم الفول کا وزن ہے اسم صرف کا وزن ہے یا اسم العالی کا وزن ہے آگے دیکھتے ہیں جی آٹھویں تمرین ہے جی بینا یو بیہین کھولنا ہے آپ نے واضح کرنا ہے ناؤآ کلن ہر ایک کی قسم کو واضح کرنا ہے اب اس کی اس کے لیے منل مشتقاتل آتی, آتی آتی آنے والے مشتقات میں سے یعنی اب یہاں پر گویا اس سوال سے یہ لگتا ہے کہ آگے ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ آ, مشتقات نہیں پڑھائیں گے یہاں پر ختم کریں گے اس لیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر ایک کی نو آپ نے آنے والے مشتقات میں سے بیان کرنی ہے واضح کرنی ہے تو گویا مشتقات یہاں پر ختم ہو گئے اور کون کون سے مشتقات ہم پڑھ چکے ہیں وہ ذرا ذہن میں تازہ کریں اسم الفائل اسم الفایل اسم الفول اور اسم العلیٰ اب یہ جو ایکزمپلز ہیں ان میں سے آپ نے بتانا ہے کہ یہ اسم الفایل ہے اسم الفول ہے یا اسم الظرف ہے یا اسم, اسم العلیٰ ہے تو یہ وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے تو پہلا ہے جی اس میں تین لفظ ہیں اس میں پہلا لفظ ہے جی مر ایون مر ایون ہاں جی مر ایون کون سا وزن بن رہا ہے آپ کے حال میں ہاں جی یہ مر ایون جو ہے یہ مبنیون کے وزن پہ مبنی یون ٹھیک ہے مر می یون مر می یون کے وزن پہ مبنی یون کے وزن پہ مر ای یون یعنی اسم المفول کا وزن ہے تو یہ اسم مشتق مجھ تک جو ہے اسم المفول ہو گیا مر ان یہ وہ مر ان تھا جی جو اسم ال آپ کا اسم اسم ظرف کا وزن تھا دیکھنے کی جگہ منظر کے معنی میں استعمال ہوا تھا تو یہ آپ کا اسم و ہو گیا اور مر آہ یہ ابھی ہم نے چونکہ پڑا ہے تو ہمیں یاد ہے یہ آپ کا اسم العلیٰ ہے تو پہلے میں پہلا اسم الفول دوسرا اسم الرف اور تیسرا اسم العلیٰ با پارٹ دوسرا پارٹ جو ہے اس میں مکیال مکیال مفتاح مفتاح کا وزن اور مک یل پہلی بات مکیال جو ہے یہ مفتاح کا وزن ہے اور مفتاح جو ہے وہ اسم العلی کا وزن ہے تو اسم العلیٰ ہو گیا اور مکیل مفعل کا وزن ہے مفعل وزن کس کا ہے آپ کو ہے مفعل وزن جو ہے وہ اسم و ظرف کا وزن ہے اسم و ظرف کا وزن ہے مفعل مفعل ٹھیک ہے تو ایک اسم و ہو گیا ایک اسم العلیٰ ہو گیا تیسرے جو اس میں فاتحن ہن فائلن فاعل کا وزن ہے تو اسم الفائل ہو گیا مف مفعالن کا وزن ہے اسم العلیٰ ہو گیا مفتوہن مفعولون کا وزن ہے اسم مفعول ہو گیا چوتھے جز میں مولدن مفعلن علن میم کی زبر جو ہے نا اچھی طرح یاد کر لیں میم کی زبر جو ہے وہ آئے گی اسم الظرف ظرف پر اور میم کی زیر جو ہے وہ آئے گی اسم الاعٰ پر بس یہ آپ یاد رکھ لیں بات انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کلیئر ہو جائے گی تو مولدن مفعلن کا وزن ہے گویا اسم الظرف ظرف کا یہ وزن ہے اور مولودن مولودن مفعولن،, مفعولن مفعولن یہ آپ کا اسم مفعول کا وزن ہے تو الحمدللہ یہ بھی ہمیں پریکٹس ہو گئی تو اسی طرح انشاءاللہ قرآن مجید کے الفاظ سے بھی ہم اسما میں وزن نکال لیں گے اور وزن نکال لیں گے تو پھر آگے چیزیں انشاءاللہ سمجھ میں آنے شروع ہو جائیں گی اگلی ایکسرسائز پہ چلتے ہیں جی نویں اور آخری تمرین اس سبق کی ہے جی ہاتھی لا تو لا فیل فائل ہو گیا اور کیا لا جمع الاسمائل آتی آتی ذرا قائدہ وہ روائز کروائیں جی ذرا یہ کیا بن رہا ہے جی نکرہ نکرہ پلس معرفہ مرکب اضافی معرفہ پلس معرفہ مرکب توصیفی موصوف صفت مل کر اس جمع آ کے لیے مضافلہ بن گیا اور جمع مضاف اضاف مضافلہ ایک ساتھ مل کے ہاتھی کے لیے مفول بن گیا اور مفول کا کہاں سے پتہ چل رہا ہے نصب سے اس لیے کہ واحد اسم کی جو نصب ہے وہ کیا ہوتی ہے جی وہ زبر کے ساتھ شو ہوتی ہے ٹھیک ہے تو آنے والے اسما کی جمع لانی ہے جی تو طلباطن طلباطن بالکل اس نے جس طرح طلباطن ہے لفظ لام کی زیر اور زبر کا فرق ہے تو طلباطن اس کی جمع ہوگی جی طلباطن گولتا والے اسما کی جمع تو آپ کو پتہ ہے الف اور لمبی آہ. آپ تا لگا دیتے ہیں تو یہ بن جاتی ہے طلبعتن ترازن ترازن ماڈل کی لفظ استعمال ہوا تھا اس کی جمع بھی ہمیں سبق میں مل گئی تھی اترزاتن ترازن اترزاتن ات اف الۃۃ کے وزن پر آ گیا ٹھیک ہے اس کے بعد ہے جی متففن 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 اسم الفائل مزید فی باپ سے تف تطفیف اس لیے شروۃ الطفیف اس کا نام ہے باب تفیل سے ہے تو اس سے اسم الفائل ہے اور سے مزید بھی اب آپ سے اسم الفائل ابھی ڈاکٹر صاحب نے ہمیں نہیں سکھایا تو مختصراً آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ مزارے کے پہلے سیخ سے بنتا ہے یعنی تففا یتففو یتففو سے یا کو ہٹا کر متفف کیا عین کلمہ کی زیر لگائی لگی ہوئی تھی لیکن ہم نے مٹا کر لگائی اور لام کلمہ پر تنوین لگا دی تو متففن بن گیا متففن کہتے ہیں کمی کرنے والا ڈنڈی مارنے والا اور چونکہ اسم الفائل ہے اس کی جمع آپ کو پتہ ہے اونا کے ساتھ آتی ہے مذکر ہے تو اونا کے ساتھ آئے گی تو متففونا اور متففونا کی نصب و جر کے آئے گی متففینا لہذا لہٰذا متفف وئی یعنی قرآن مجید کے ساتھ تھوڑا سا جڑے رہیں گے قرآن مجید کی آیات آپ کو ریفرنس کے طور پہ سامنے آتی رہیں گی تو انشاءاللہ طلب اللہ ہیں باتیں سمجھ میں آتی جائیں گی تو الحمدللہ جی تینوں کی جمع بھی آ گئی اور یہاں پر ہمارا سبق بھی مکمل ہو گیا تو الحمدللہ جی ہم نے ساتویں سبق میں مشتقات کیا جو کہ آخری سبق تھا اور ہمیں کیسے پتہ چلا پچھلی ایکسرسائز کے ذریعے پتہ چلا کہ ڈاکٹر صاحب نے مشتقات تمام کو اکٹھا کر دیا تو اس کے بعد مزید مشتقات آگے لگتا ہے نہیں آئیں گے تو اسم العالی کو ہم نے مشتقات میں سے اس سبق میں پڑھا الحمدللہ اس کے بارے میں بہت ساری انفارمیشن ہمارے سامنے آئی لیکن زیادہ تر انفارمیشن جو ہے ہماری عام نارمل زندگی میں بھی شاید اتنی ضروری نہ ہو لیکن بہرحال ٹاپک uh, کے حوالے سے ساری پریکٹس ڈاکٹر صاحب نے الحمدللہ کرا دی ہے اور بڑی خوبصورت انداز میں ڈاکٹر صاحب نے یہ لیسنز جو ہیں وہ اور اس بک کو تیار کیا ہے اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے انہیں اور ہم بھی انہی کے سٹوڈنٹس میں سے ہیں اور اس چیز کو آگے سیکھ بھی رہے ہیں اور سکھا بھی رہے ہیں اور اسی ذریعے سے اور بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس کام کو سیکھ رہے ہیں اور آگے سکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اور یہ سلسلہ انشاءاللہ تا اللہ چلتا رہے گا اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیونکہ مقصد ہمارا سب کا یہ ہے کہ اس کے ذریعے ہم قرآن کی عربی کو سیکھنا چاہ رہے ہیں اصل میں یہ ٹارگٹ ہمارا نہیں ہے ٹارگٹ اصل ہمارا قرآن ہے لیکن قرآن پر جانے سے پہلے ہم ذرا مختلف جو ہے چیزیں ان کو سمجھنا چاہ رہے ہیں تاکہ قرآن پر جب ہم جائیں تو ہمارے لیے قرآن کو سمجھنا آسان ہو تو مین ٹارگٹ ہمارا قرآن ہے تو انشاءاللہ تعالی مقصد قرآن ہے اس لیے ہم اللہ تعالی سے اجر کی امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے اس کام کو ہمارے اجر کا ذریعہ بنائے اور قرآن مقصد ہے تو اس وجہ سے ہمیں یہ آخرت میں ہماری کامیابی کا بھی ذریعہ بنائے انشاءاللہ اللہ اگلے لیکچر میں نئے سبق کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی جی صبح کے و معمدی کا اشد اللہ الہ الا انتا استغفرک و وطوب علیک